ईद उल अजहा दुनिया भर के मुसलमान हर साल 10 जुल्हज्जा को हज़रत इब्राहीम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के जज्बा ईसार की याद में एक खास त्यौहार मनाते हैं जिसे ईद उल अजहा कहा जाता है। अगरचे ये वाक़या आज से हजारों साल पहले पेश आया था, लेकिन उसकी याद आज भी दिलों को ईमान की हरारत अता करती है। ईद उल अजहा के लुग़वी मानी कुर्बानी की ईद के हैं, क्योंकि उस रोज़ इब्राहीम की अजीम कुर्बानी की याद ताज़ा करने के लिए जानवर ज़िबह किए जाते हैं, इसलिए इस ईद का नाम ईद उल अजहा पड़ गया। इसे बकर ईद या ईद कुर्बान भी कहते हैं। अरबी में बकरा के मानी गाय के हैं। चूँकि इस ईद पर ज़्यादातर गाय की कुर्बानी दी जाती है, इसलिए इसे ईद उल बकर कहते हैं। ईद से एक रोज़ पहले मरकज़ इस्लाम मक्का मुकरमा में मुसलमानान आलम हज करने के लिए जमा होते हैं। ईद उल अजहा का तारीखी पस मंज़र वाक़या यूँ है कि एक रात अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में कुर्बानी देने का हुक्म दिया। अंबिया इकराम के ख्वाब हमेशा हकीकत पर मबनी होते हैं। आप सुबह सवेरे उठे और अल्लाह की राह में 100 ऊँट कुर्बान किए। दूसरी रात फिर कुर्बानी का हुक्म हुआ। आपने सुबह उठकर फिर 100 ऊँटों की कुर्बानी दी। तीसरी रात फिर इरशाद बारी हुआ, ऐ इब्राहीम, जो चीज़ सबसे प्यारी है वो मेरी राह में कुर्बान कर। सुबह जब बेदार हुए तो काफ़ी गौर व फिक्र करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचे कि अपने लखते जिगर इस्माइल से बढ़कर मुझे और कौन सी चीज़ प्यारी हो सकती है। चुनांचे आपने हज़रत इस्माइल के सामने अपना ख्वाब बयान फरमाया। फरमा बरदार बेटे ने सर तस्लीम खम करते हुए कहा, अब्बा जान, आप फरमाने खुदाबंदी की तामील करें, इंशाअल्लाह आप मुझे साबिर और साबित कदम पाएंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेटे की अतात और फरमाबरदारी देखकर बहुत खुश हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बेटे को साथ लेकर जंगल की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में शैतान ने हज़रत इस्माइल को बहकाने की कोशिश की, मगर वो उसकी बातों में न आए। जंगल में पहुंचकर हज़रत इब्राहीम ने अपने प्यारे लखते जिगर को ज़िबह करने के लिए ज़मीन पर लिटा दिया। हज़रत इस्माइल ने अर्ज़ किया, अब्बा जान, आप मेरे हाथ पांव रस्सी से बांध दें ताकि मेरे खून के छींटे आपके कपड़ों पर न पड़ें। साथ ही आप अपनी आंखों पर भी पट्टी बांध दीजिए, ऐसा न हो कि आपको मुझ पर रहम आ जाए। हज़रत इब्राहीम ने ऐसा ही किया और फिर अल्लाह का नाम लेकर छुरी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के हलकूम पर रख दी। इतने में गैब से आवाज़ आई, ऐ इब्राहीम, तेरी कुर्बानी कबूल हुई, तूने अपना ख्वाब सच कर दिखाया। बेशक ये एक बहुत सख्त और कठिन आजमाइश थी जिसमें तू पूरा उतरा। अब लड़के को छोड़ और तेरे पास जो मींढा खड़ा है उसको बेटे के बदले ज़िबह कर। हम नेकूकारों को इसी तरह नवाजते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पीछे मुड़कर देखा। झाड़ी के करीब एक मींढा खड़ा था। आपने अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए इस मींढे को ज़िबह किया। यही वो कुर्बानी है जो अल्लाह की राह में ऐसी मकबूल हुई कि बतौर यादगार हमेशा के लिए मिल्लत इब्राहीमी का शिआर करार पाई। आज भी जुल्हज्जा की 10वीं तारीख को तमाम दुनिया इस्लाम इस ज़बीह अजीम की याद ताज़ा करती है। ईद उल फित्र की तरह ईद उल अजहा का त्यौहार भी बड़ी शान और शौकत से मनाया जाता है। बच्चे, बूढ़े, मर्द, औरतें सुबह सवेरे उठते हैं और नहा धोकर कपड़े पहनते हैं। मर्द ईदगाह की राह लेते हैं, जबकि औरतें ईद के रंगारंग पकवान पकाने में लग जाती हैं, क्योंकि ईद उल फित्र के बरक्स इस ईद पर कुर्बानी से पहले कुछ खाया पिया नहीं जाता। ईदगाहों में ईद की नमाज अदा करने वाले नमाजियों का बेपनाह हजूम होता है। सब मुसलमान बड़े अदब से खुतबा सुनते और उलमाए कराम के मवाइज़े हुस्ना से मुस्तफीद होते हैं। इस मौका पर उलमाए कराम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी के वाक़यात सुनाते हैं और कुर्बानी के फ़ज़ाइल और मसाइल बयान करते हैं। नमाज से फारिग होकर लोग तकबीर पढ़ते हुए अपने घरों को वापस आते हैं। बच्चे ज़र्क बर्क लिबास पहने ईदी की रकम जेब में डाले ईद मेले की राह लेते हैं और बड़े अपने अपने घरों में आकर कुर्बानी के जानवरों को ज़िबह करने के इंतजामात में लग जाते हैं। कुर्बानी का गोश्त अजीज़ व अकारब और गुरबा व मसाकीन में तकसीम किया जाता है। कुर्बानी की ये तकरीब
12 ذوالحجہ تک جاری رہتی ہے۔ ویورز، آج ہم بات کریں گے ایک ایسے عظیم تہوار کی جو مسلمانوں کے دلوں میں خاص مقام رکھتا ہے۔ بقر عید۔ یہ تہوار سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی عظیم قربانی کی یاد میں منایا جاتا ہے، جو ایمان، اطاعت اور اللہ کی رضا کی اعلیٰ مثال ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے منتخب کردہ عظیم پیغمبر تھے۔ آپ کی زندگی ایمان، صبر اور اللہ کی اطاعت کی روشن مثال ہے۔ آپ نے بت پرستی کے خلاف آواز اٹھائی اور ایک اللہ کی عبادت کا درس دیا۔ آپ کی زندگی میں کئی آزمائشیں آئیں، لیکن آپ ہر آزمائش پر ثابت قدم رہے۔ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک خواب میں حکم ملا کہ وہ اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کریں۔ یہ خواب 3 راتوں تک مسلسل آتا رہا، جس سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یقین ہو گیا کہ یہ اللہ کا واضح حکم ہے۔ یہ حکم ان کے ایمان کا امتحان تھا، جو ان کی زندگی کا سب سے بڑا چیلنج بن گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو اللہ کے حکم کے بارے میں بتایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے بھی بے مثال اطاعت کا مظاہرہ کیا اور کہا، ابا جان، اگر یہ اللہ کا حکم ہے تو میں اس پر راضی ہوں۔ آپ اللہ کے حکم کو پورا کریں۔ یہ منظر ایمان کی بلندی اور والدین اور اولاد کے درمیان مضبوط رشتے کی عکاسی کرتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مینا کے میدان میں لے گئے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو زمین پر لٹا دیا اور چھری چلانے کا ارادہ کیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی قربانی کو قبول کرتے ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ ایک دمبا بھیج دیا، جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے قربان کیا۔ یہ واقعہ اللہ کی رحمت اور اس کے بندوں پر اس کے فضل کی عظیم مثال ہے۔ بقر عید مسلمانوں کے لیے ایک اہم تہوار ہے، جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی کی یاد تازہ کرتا ہے۔ اس دن مسلمان دنیا بھر میں جانوروں کی قربانی کرتے ہیں، جو اللہ کی رضا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی پیروی کی علامت ہے۔ یہ تہوار مسلمانوں کو ایمان کی تجدید اور اللہ کی قربت کا احساس دلاتا ہے۔ قربانی صرف جانور ذبح کرنے کا نام نہیں، یہ اللہ کی رضا کے لیے اپنے نفس اور خواہشات کو قربان کرنے کی علامت ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کے حکم پر عمل کرنا کتنا اہم ہے۔ یہ ہمیں اپنی خواہشات پر اللہ کی مرضی کو ترجیح دینے کا درس دیتی ہے۔ نمبر 1، اطاعت، اللہ کے حکم پر بے چوں چرا عمل کرنا۔ نمبر 2، صبر، مشکل حالات میں ثابت قدم رہنا۔ نمبر 3، قربانی، اپنی خواہشات کو اللہ کی رضا کے لیے قربان کرنا۔ نمبر 4، ایثار، دوسروں کے لیے قربانی دینے کی اہمیت۔ اور نمبر 5، توکل، اللہ پر بھروسہ رکھنا اور اس کی رضا کو سب سے مقدم رکھنا۔ بقر عید کے دن مسلمان مختلف رسومات ادا کرتے ہیں۔ نمبر 1، نماز عید، عید کی نماز ادا کرنا۔ نمبر 2، قربانی، حلال جانوروں کی قربانی کرنا۔ نمبر 3، صدقہ و خیرات، غریبوں اور ضرورت مندوں کی مدد کرنا۔ نمبر 4، صلہ رحمی، رشتہ داروں اور دوستوں سے ملاقاتیں کرنا۔ نمبر 5، اللہ کا ذکر، اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں کئی اہم واقعات ہیں، جیسے آگ کا معجزہ، انہیں آگ میں ڈالا گیا لیکن وہ محفوظ رہے۔
حضرت سارہ اور حضرت ہاجرہ علیہ السلام، ان کی بیویوں کے ساتھ ان کا مضبوط رشتہ، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ولادت، ان کے بیٹے کی پیدائش اور ان کی قربانی کا واقعہ، مکہ کی تعمیر، انہوں نے بیت اللہ کی تعمیر میں اہم کردار ادا کیا۔ بقر عید مسلمانوں میں اتحاد اور بھائی چارے کا احساس پیدا کرتی ہے۔ یہ تہوار غریبوں کی مدد یعنی غریبوں کو گوشت فراہم کرنا، اجتماعی عبادت، مسلمانوں کی اجتماعی نماز اور اجتماعات، خاندانی ملاقاتیں، رشتہ داروں سے ملاقاتیں اور صلہ رحمی، دعوت و ضیافت، لوگوں کو کھانا کھلانا اور مہمان نوازی۔ بقر عید کے پیغامات: نمبر 1، اللہ کی رضا سب سے اوپر، یعنی اللہ کی مرضی کو اپنی خواہشات پر ترجیح دینا۔ نمبر 2، ایمان کی پختگی، آزمائشوں میں ایمان کو مضبوط رکھنا۔ نمبر 3، صلہ رحمی، رشتوں کو مضبوط بنانا۔ نمبر 4، غریبوں کا خیال، ضرورت مندوں کی مدد کرنا۔ اور نمبر 5، اللہ پر توکل، ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھنا۔ بقر عید کی تاریخ بہت قدیم ہے۔ یہ تہوار حضرت آدم علیہ السلام سے منسوب ہے۔ بعض روایات میں اس کی ابتدا حضرت آدم علیہ السلام سے بیان کی جاتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ: اصل اہمیت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانی سے ہے۔ اسلامی دنیا میں اہمیت: دنیا بھر کے مسلمان اس تہوار کو جوش و خروش سے مناتے ہیں۔ آج کے دور میں بھی بقر عید کے پیغامات اہم ہیں۔ ایمان کی تجدید، مسلمانوں کو اپنے ایمان کو تازہ کرنے کا موقع، معاشرتی خدمت۔ بقر عید ہمیں ایمان کی پختگی اور اللہ کی رضا کے لیے قربانی کا درس دیتی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہمارے لیے روشن مثال ہے کہ کس طرح اللہ کی رضا کے لیے خود کو وقف کیا جا سکتا ہے۔ اللہ ہم سب کو ایمان پر ثابت قدم رکھے۔